हमारा एमपी कैसा हो, थोड़ा जोर से बोलो यार, याकूबपुरी की आवाज है। हमारा एमपी कैसा हो, हमारा एमपी कैसा हो। ये सुनते के साथ ये दोनों भाइयों को लाल पीले बूढ़े हरे में मोशन आ जाए। अमजदुल्ला खान खड़े में हार जाता है। फिर निकल के बड़े बाजार में आके एक सरकारी की बिरयानी के होटल का हिस्सा, एक प्लेट में 3 खाना, लंबू बम्बू चंबू। नौजवान दोस्तों बुजुर्गों, जैसा कि आप उन्वान से वाकिफ हैं, याद ये डॉक्टर खान खान साहब मरहूम, आप लोग जानते हैं कि अमानुल्लाह खान साहब मरहूम के आप बड़े फर्जंद थे और तालीमी एतबार से आप एक डॉक्टर थे। आप भी भारतीय मिलत के दूसरे लड़कों की तरह आपने भी आवाम की खिदमत का आपने जज्बा था। आपने अपनी जिंदगी को आवाम की फलाह बहबूद के लिए वक्फ किया और अल्लाह ने आपको बहुत जल्द इस दुनिया से दुनिया फानी में बुला लिया। लेकिन जब तक रहे आप बराबर जिद्दोजहद करते रहे। आप लोगों को ये बताता चलूं कि आज जो रिजर्वेशन की बात होती है कि कांग्रेस ने 4% रिजर्वेशन दिए, केसीआर ने धोखा दिया मुसलमानों को 12% रिजर्वेशन का। ये रिजर्वेशन की तहरीक सबसे पहले शुरू करने वाले मरहूम डॉक्टर खान खान साहब थे। एक मुनज़्ज़िम तरीके से मुसलमानों को रिजर्वेशन के लिए आपने एक मुहिम का आगाज किया और आपने अपनी जिद्दोजहद मुसलमानों के लिए करते रहे। बहरहाल जैसा आप जानते हैं कि अमानुल्लाह खान साहब मरहूम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एक सिपाही थे। जब जमात के अंदर जुल्म हुआ, जमात की तरफ से आवाम को कुछ नहीं मिलने लगा और सुल्तान सलाहुद्दीन अवैसी मरहूम अपने बच्चों को अपने इख्तियार की बागडोर देने की कोशिश शुरू की और बाबरी मस्जिद का मसला हुआ तो गाज़ी मिल्लत अलहाज मोहम्मद अमानुल्लाह खान साहब मरहूम ने बाबरी मस्जिद के ऊपर एहतजाज किया। नतीजन वो तमाम हालात आप लोगों को मालूम है कि किस तरीके से आपको जमात से अलहदा किया गया, आपने मस्जिद और तहरीक का क़याम अमल में लाया। अगर आज आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तारीख को देखेंगे तो आपके सामने आएगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को बनाने वाले कोई और लोग थे। जिन्होंने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की बुनियादों को डाला। अल्लामा कासिम रज़वी साहब, मौलाना रशीद दुरानी साहब, ऐसे ऐसे बुजुर्गों ने दारुसलाम को खरीदा। दारुसलाम के अंदर पोलो का ग्राउंड था, नवाब साहब की जोड़ी थी, घोड़े के ऊपर बैठ के पोलो खेला करते। उन लोगों ने उस जमाने में सोचा, जबकि निजाम की हुकूमत थी, उस वक्त के हमारे दानिश्वरों ने सोचा कि मुसलमानों को एक मरकज़ सियासी की जरूरत है। उन्होंने दारुसलाम को खरीदा और दारुसलाम को एक मरकज़ सियासी बनाया और ये नारा दिया कि मुसलमानों तुम एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो जाओ कलमे की बुनियाद के ऊपर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। तुम्हारा कलमा एक, तुम्हारी कुरान एक और तुम्हारे नबी एक, तो फिर तुम आपस में क्यों दस्ते गिरेबां हो। उस जमाने में मुसलमानों के जो फिरके थे वो आपस के अंदर दस्तों गिरेबां थे। कायद मिल्लत ने नारा दिया, मुसलमानों एक मरकज़ सियासी में जमा हो जाओ और दारुसलाम को खरीदा। दारुसलाम के अंदर आपने जो जमात को बनाया, खुद आपने कभी कोई ओहदा नहीं किया। निजाम की हुकूमत में निजाम ने कायद मिल्लत नवाब बहादुर यार जंग अलैहि रहमा को कहा कि आप हुकूमत की कमेटी में तशरीफ लाइए
قائد ملت نے فرمایا کہ قوم کی خدمت کرنے کے لیے کوئی اقتدار کی ضرورت نہیں ہے، میں بغیر اقتدار کے قوم کی خدمت کروں گا۔ آپ نے علامہ رشید قرآنی صاحب کو دارالسلام کے اندر اپنا نمائندہ مجلس اتحاد المسلمین کا بنا کے دیا۔ میں وہ تاریخ بتا رہا ہوں مجلس اتحاد المسلمین کی، اور پھر ہم جیسے لوگ مجلس سے منسلک ہوتے گئے اور جدوجہد کرتے رہے، یہ سوچے کہ جماعت ترقی کرے گی، مسلمانوں کا قائد ترقی کرے گا، اور ایک وقت آئے گا پارلیمنٹ میں ہماری نمائندگی ہوگی، ایوان اسمبلی میں ہمارے نمائندگی ہوں گے اور مسلمانوں کو کچھ ملے گا۔ لیکن رفتہ رفتہ جیسے جیسے ہم دیکھتے گئے مجلس اتحاد المسلمین کو جب ہم نے طاقتور بنایا تو پھر ہم کو افسوس ہونے لگا کہ ایک خاندان اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ پہلے دادا بیٹے، دادا کے بعد اپنے بیٹے کو بٹھایا، بابا جاتے جاتے 2 بیٹوں کو بٹھا کے چلے گئے، اور اس کے بعد اب اور 2 بیٹوں کی تیاری ہو رہی ہے۔ لیکن مجلس اتحاد المسلمین کی خدمت کرنے والے وہ لوگ جیسے غازی ملت امان اللہ خان صاحب، جیسے ابراہیم بن عبداللہ واسطی صاحب، جیسے مولانا سید باقر آغا صاحب، جیسے خواجہ ابو سعید صاحب مرحوم، اور سید سجاد اور افسر خان، یہ تمام وہ MLAs ہیں جنہوں نے جماعت کی رات دن خدمت کی، لیکن آج ان کے بچے در بدر ہیں، ان کے بچوں کو دارالسلام کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے، لیکن سیٹیں ان کو دی جاتی ہے۔ ان MLA کے بچوں کو کسی کو بلا کے سیٹ نہیں دیتے، خود MLA بنتے ہیں، MP بنتے ہیں، یعنی دارالسلام کو اپنے گھر کی جو ہے ذاتی ملکیت بنا دیا کہ دارالسلام ایک ٹرسٹ ہے، اس کا پیسہ کہاں، اس کا حساب کہاں ہے۔ آج سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ، ارے تمہارے بابا غریب تھے، تمہارے بابا کے لیے کیا تھا؟ لوگ تمہارے بابا کو کوئی موٹر سائیکل دلا دیے، ایک ہمارا غریب لیڈر ہے تو بابا وہ موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے پھرتے تھے۔ کبھی افضل گنج والوں نے تمہارے بابا کو جیپ دلا دی، اس جیپ میں بیٹھ کے پھرتے تو لوگ اس کے اندر پیٹرول ڈلاتے۔ یہ تو تمہارے حالات ہے، یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ آج دارالسلام کے اثاثوں کے اوپر قبضہ کر لیا اور کہتے ہیں کہ جماعت اویسی خاندان کی ہے، نہیں ہے، یہ ٹرسٹ ہے، یہ قوم و ملت کی امانت ہے، قیامت میں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ یہی وہ نظریات کا ٹکراؤ تھا جس کے اوپر ہم نے غازی ملت کا ساتھ دیا، یہی وہ نظریات کا ٹکراؤ تھا جس کے اوپر ہم نے ڈاکٹر قائم خان نے آواز اٹھائی۔ الحمدللہ غازی ملت الحاج محمد امان اللہ خان صاحب مرحوم نے آپ نے اپنے بچوں کو جو دیا، قوم کی خدمت کا ایک جذبہ دیا، جس میں ڈاکٹر قائم خان صاحب، مجید اللہ کا فرد اور امجد اللہ خان، یہ لوگ نکل کے تحریک کے لیے جدوجہد کرتے رہے، غریب عوام کی خدمت کا جذبہ لیے، مذاق اڑاتے رہے، کبھی مجھے جیلوں میں بند کیا، کبھی مجھے ستایا گیا، اور منجد بچاؤ تحریک کو ہمیشہ کمزور کرنے کی کوشش کی، لیکن جو مشن ڈاکٹر قائم خان مرحوم کا تھا، آج اس کے نتائج آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ انہوں نے جو محنت کی، آج اس کا پھل آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ امجد اللہ خان جو محنت کر رہا ہے، اس کا پھل آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ یاقوت پورے کے گلی کوچوں میں مجید اللہ خان فرد گلی گلی گھوم کے جو تقریر کرتے اور لوگوں کو جو ہے آواز لگاتے، اے مسلمانوں، تمہاری دولت یہ خاندان کے ہاتھ میں چلی گئی، تم کو جو ملنا تھا وہ تو نہیں ملا، الیکشن میں آتے ہیں ووٹ لے کے چلے جاتے ہیں، لیکن آج ہم سمجھے کیا وہ جدوجہد ضائع چلی گئی؟ نہیں گئی۔ گزشتہ انتخابات کے اندر یاقوت پورے کی عوام نے بتا دیا کہ دیکھو آپ کی جدوجہد ضائع نہیں گئی، آپ روبک کا الیکشن لڑے، پیسے نہیں ہیں، بچے موٹر سائیکل میں پیٹرول اپنا ڈال کے پیچھے آ رہے ہیں، اور سامنے والا کروڑوں روپے لگا کے الیکشن لڑ رہا ہے، اور اس کے سامنے یہ 808 ووٹ حرام کے ووٹ لے کر آج MLA اپنے آپ کو کہتے ہیں۔ الحمدللہ میں کہوں گا یاقوت پورے کے اندر آج بھی امجد اللہ خان MLA ہے،
ہم اس کو MLA مانتے ہیں، ہم فیروز خان کو MLA مانتے ہیں، ہم چوری کے حرام کے وقت سے پیتے ہوئے یہ حرامی خارجین کو MLA نہیں مانتے۔ بہرحال آج اللہ کا لاکھ لاکھ کرم ہے، یہ گھر سے امان اللہ خان صاحب کے بچے نکلتے ہیں، آگے جا کے دیکھیے آپ، آج بھی مظفر اللہ خان ایڈوکیٹ، آج اللہ نے ان کا نام اتنا بلند کیا، کرمنل ایڈوکیٹ امان اللہ خان صاحب بنا کے گئے، اپنے بیٹے کو وکیل بنایا، ان کی اپنی سوچ سے باتیں نہیں لگتی، میرے بیٹوں میں وکیل ہونا، اور ایک وکیل بھی کیسا وکیل بنا۔ آج کرمنل ایڈوکیٹ کے اندر سب سے بڑا کام مظفر اللہ خان ایڈوکیٹ کا ہے، میرے وکیل بھی وہی ہیں۔ آج جتنے کیسز میرے اوپر یہ ظالم حکومت مجھ پر ڈالتے ہیں، وہ سارے کیسز مظفر اللہ خان کے ٹیبل پہ ہوتے ہیں۔ جاؤ سلیم بھائی، آرام سے تقریر کرو، یہ کیسوں کی فکر مت کرو، مظفر اللہ خان زندہ ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں۔ سارے کیسز قتل کا مقدمہ مجھ پہ ڈالا گیا، کہاں قتل ہوا نہیں معلوم، لیکن فیل مظفر اللہ خان صاحب کے ٹیبل پہ ہے۔ بہرحال دوستو، ایک خط سے نکلتے ہیں، آپ کو بتاؤں کہ اتنا مصروف وکیل رہنے کے بعد بھی صبح اپنی ماں کے پیر چھونے کے لیے، سلام کرنے کے لیے ایک ایک گھنٹہ آدھا گھنٹہ اپنی والدہ کا انتظار کرتے ہیں کہ جب والدہ آ کے بیٹھتے ہیں تخت پہ، سلام کر کے ان کے پیر چھو کے جاتے ہیں بچے۔ یہ اخلاق امان اللہ خان صاحب نے اپنی اولاد کو دیے۔ امجد اللہ خان اپنی ماں کے آگے 1000 روپے کے لیے ہاتھ پھیلاتے ہیں، کھڑے ہیں، اپنی ماں سے لے کے نکلتے ہیں، ایک گھر سے نکلتے ہیں۔ ارے تمہاری طرح نہیں، ایک بیٹا شاستری پورم میں، دوسرا بیٹا بنجارا ہلز میں، تیسرا بیٹا برکت پورم میں، 3 13 9 18 تین ہیں، اور تین طرف سے نکلتے ہیں، اور اپنی خود اپنی سگی ماں کو نہیں پوچھتے، بیمار ماں کی خدمت کرنے کے لیے تمہارے پاس وقت نہیں ہے، چھوٹے بیٹے کے پاس اپنی ماں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ اخلاق تمہارے ہیں، یہ تربیت قاضی ملت حضرت محمد امان اللہ خان صاحب کی ہے۔ آج جیسے ہی الیکشن ہوا، ان کی گلے میں آ گئی اور خیبر گھس گئی۔ کل سے پتا چل رہا ہے کہ حیبت گھس گئی ان کو۔ میں بولا کیسی حیبت ہے؟ تو بولے ایکس رے کرائی یا ہمارا ہی کرائی، تو حیبت گھٹی نہیں، حیبت دکھتی نہیں نا، وہ ان کے پیجامے میں سے حیبت اندر گھس گئی۔ آپ فیس بک کے اوپر ہمارے خلاف پوسٹاں چل رہی، وہ کچھ یہ گیان وہ گیان فلاں گیان، ہمارے منہ کو نہیں لگتا، ہمارا منہ بہت خراب ہے۔ بولے چٹی گیان، ہم بولے چٹی کے آ جاتے تمہارے گھر کو، وہ جنے ہمارے پاس جموں جی کے، اب بلان کی کام آ کے، بیٹ کی کام آ کے، چاہ کی کام آ کے، امجد اللہ خان اب زیادہ پکارا کرے نوجوانوں کو بلا کے چٹیاں بھاگ دیتے، پورے تمہارے گھروں میں گھس جاتے، جہاں ڈالے کو تمہارے گھر میں تیار نہ تو جانے کو پورے چلے جاتے، یار پوری چٹی گیان گھر کو آ جاتے۔ بہرحال بڑے بڑے پیجوں پہ، ان کی ہدایت پہ میں تو آپ لوگوں کو کہوں گا، جو سب سے بڑا غلیظ ہے یہ بڑا بھائی ہے، یہ یہودی ہے۔ اب اس کی داڑھی، ٹوپی، شیروانی، وہ پہن کے ہاتھ میں تسبیح، یہ یہودیوں کا ڈرامہ ہے۔ یہی سب کو ہدایت دیتا ہے، یہ کام کرو، ایسا کرو، ایسا کرو، ایسا کرو، اور اگر کوئی جھگڑا کر کے آتا ہے تو ان کو گلے لگاتا ہے، کوئی قتل کر کے آتے ہیں تو ان کو بازو بٹھاتا ہے، قتل کرے، ارے پریشان مت ہو، الیکشن میں کام آئیں گے بچے، طاقتور ہے، ایریا میں فوکسنگ کریں گے، لوگوں کو ڈرائیں گے، تو یہ حال ہے۔ ہاں، یہ پورے مافیا کا صدر ہے، پورے گنڈوں کا، قاتلوں کا صدر ہے۔ حیدرآباد کے پورے روڈی کانپتے ان سے، جا کے ان کے گھر کے اوپر بیٹھ کے ہاتھ جوڑتے، میٹنگ ہوتی ہے روڈیوں کی، روڈیاں بھجتے ہیں اور روڈیوں کو حکم دیتے ہیں کہ دیکھو فلاں آدمی ذرا اس کو دیکھ لو۔ آپ ایسی دادا گیری چلنے والی نہیں ہیں۔ یعقوب قریش کی عوام نے بتا دیا، خاص طور سے یعقوب قریش کی خواتین کو سلام، غریب عورتوں کو، مجھے فون کر کے بولے سلیقہ 500 روپے دے رہے، میں بولا لے لو لے لو، وہ حرام کا مال ان کے پاس ہے، 500 روپے لے لو، سلنڈر کو ووٹ ڈالو، کچھ کر رہے ہیں دونوں کام، 500 روپے لیتے گئے، سلنڈر کو ڈالتے گئے، انہوں کیا سمجھ رہے ہیں، جا کے ہی پتنگ کو ڈال رہے ہیں، ان کے پیسے دے رہے، لیکن عورتوں کا غریب عورتوں کا مثال دیکھیے،
मुझसे कहने लगे जब हमारे नालों में पानी आ गया, घरों के अंदर इतना पानी था, सलीम अंकल आप आके राशन बांटे, आप आके ब्लैंकेटा बांटे, आप आके कपड़े बांटे, आप आके बिछाने का सामान दिए। जहाँ तक के नालों के तरफ जब मुझसे खवातीन ने कहा कि कलाम मजीद भी जो है वो हो गई, जानिमाज भी खराब हो गई, तो फिर मेरे अमेरिका से दोस्त ने कहा उस वीडियो को देखकर कितने कलाम मजीद चाहिए, कितने जानिमाज चाहिए, कितने तस्वीर चाहिए, मैं जाता हूँ। मैं खुदा खुद डिपो पे गया, उनको बात करवाया। उन्होंने कहा कि जितने हजार, जितने सैकड़ों, जितने लोगों को सलीम साहब देना चाहते हैं जो मैं आपको पैसे भिजवाऊंगा। फिर वहाँ से मैंने कुरान शरीफ भेजा, पूरा मुस्तफा नगर, पूरा सदन एरिया, सारा गंगानगर, सबको मैंने कहा जो पाक साफ खवातीन हैं आप आइए और लेकर जाइए घर से। तो वो लोग किस तरीके से बताइए, मंदिर बचाओ तहरीक को छोड़कर इनको वोट डालेंगे, इनके पैसों को छोड़ डालेंगे? नहीं। अब एमपी इलेक्शन आ रहा है, हमारा एमपी कैसा हो आप लोग पुकारना, अमजदुल्ला खान जैसा हो। हमारा एमपी कैसा हो, थोड़ा जोर से बोलो यारो, याकूबपुरी की आवाज है। हमारा एमपी कैसा हो, हमारा एमपी कैसा हो। ये सुनते के साथ ही दोनों भाइयों को लाल पीले बूढ़े हरे में मोशन आ जाए। अमजदुल्ला खान खड़े तो मैं हार जाता है। फिर निकल के बड़े बाजार में आके एक सरकारी की बिरयानी के होटल का हिस्सा था, एक प्लेट में 3 खाने, लंबू बम्बू चम्बू वगैरह, तीनों खा के 3 मिनट का इंटरव्यू भी करे, बिरयानी बहुत अच्छी है। अरे लोगों दारुल सलाम को गए तो आप मिलते नहीं थे, तकब्बुर का ये आलम था। और आज अरे तुमको अमजदुल्ला खान मजीद बचाओ तहरीक, असदुद्दीन अकबरुद्दीन वो नौबत चला दी, क्या तुम खुदियों के ऊपर आ गए। आने वाले दिनों में एक एक घर की चौखट पर खड़े आपको नजर आएंगे। अम्मा वोट देना, खालम्मा, चच्ची माँ, आपको फुप्पा भी बोली है, बल्कि आपको बाबा भी बोली है, रोइए खड़े के, हाँ ऐसा उठा के दामन उठा के रोइए, हमारे बिल्कुल दामन उठा के रोइए, रोको बोलिए वोट दो। लेकिन नहीं, इंशाअल्लाह देखो किशन रेड्डी इलेक्शन हारा, यहाँ से एमएलए हार गया, अंबरपेट से जाके एमपी बना सिकंदराबाद से, फिर मिनिस्टर बन गया। अच्छा, रेवंत रेड्डी चीफ मिनिस्टर, कोडंगल में इलेक्शन हारा, मलकानगिरी से एमपी बना। अब आज क्या बना तो ये याकूबपुरी से हार गए बोल के फर्क मत हो। अल्लाह ताला एमपी दिखाऊंगा पार्लियामेंट में, अमजदुल्ला खान के पार्लियामेंट में मुसलमानों के हैदराबाद की आवाज उठाएगा और बीजेपी की दलाली नहीं करेगा। बीजेपी के दलाल अमित शाह मोदी के लोग हैं। मैं शुरू से बोलता हूँ ये बीजेपी की जीती में ये लोग जा जाके हिंदुस्तान में योगी को जिता के आए, गुजरात में जिता के आए, वहां जाके जिता के आए, हर जगह जा रहे जिता के आके यहाँ बैठ जाए। यहाँ क्यों बैठे हैं, यहाँ मुसलमान वोट दे देते। अब एक काम करेंगे अपन, अब वो बहुत खिदमत करे, वो फिरा बेचारा इतना फिरा वो खिदमत करा है। अब उसको जो है आराम देना अपनी जिम्मेदारी है मुसलमान। अब 2024 में असदुद्दीन अवैसी साहब आप घर में बैठो, दारुसलाम का काम वगैरह देखो, तो पूरा आवाम के दरमियान में गिर के 5 साल के मसाइल देखो, जब तक एक नौजवान बच्चे अमजदुल्ला खान को पार्लियामेंट में जाके काम करने दो तो आपके विचारों में अल्हम्दुलिल्लाह। हर समाधान तो क्यों हो परेशान, 100% तसल्ली पूर्वक किया जाता है। मेरे काम से लाखों खुश हैं। प्रेम विवाह, वशीकरण, मुटकरनी, मनचाही शादी, तलाक, शत्रु से छुटकारा, गृह क्लेश, व्यापार, पति पत्नी से झगड़ा, बीमारी में दवाइयों का ना लगना, स्वतंत्र दुश्मन से छुटकारा, कारोबार में नुकसान होना, विदेश यात्रा में रुकावट। मेरे काम में कोई कटौती नहीं, खुली चुनौती। प्यार में धोखा खाए हुए व्यक्ति एक बार संपर्क जरूर करें।